बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों, बहनों, बेटों और बेटियों, आज का भी एक छोटा सा वीडियो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ, यानी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, जिसका टाइटल आप लोग ऊपर देखिए लिखा हुआ है कुर्बानी। कुर्बानी जिसे अरबी में कहते हैं, उर्दू में कहते हैं कुर्बानी, अंग्रेजी में कहते हैं सेक्रीफाइस, इंग्लिश में कहते हैं सेक्रीफाइस, और हिंदी में दो हिंदी है, एक हिंदी है बलि और दूसरा हिंदी है त्याग। उर्दू में कहते हैं कुर्बानी, इंग्लिश में सेक्रीफाइस, और हिंदी में दो हिंदी है, एक है त्याग और एक है बलिदान। लिहाजा अल्लाह को प्यारी है कुर्बानी, हमको और आपको तो प्यारी है बिरयानी। खाइए बिरयानी, वेज बिरयानी, अंडा बिरयानी, चिकन बिरयानी, मटन बिरयानी, बिरयानी, यहाँ तक कि चिंगड़ी मतलब झींगे की बिरयानी होती है, चिंगड़ी बिरयानी भी होती है। लेकिन अल्लाह को प्यारी है कुर्बानी। कैसी कुर्बानी? लंबा नहीं बनाऊंगा वीडियो, लेकिन शॉर्टकट हर तरह की कुर्बानी। सबसे पहली कुर्बानी तो हमको आपको अपने नफ्स की कुर्बानी देनी है। जब जब तक चाहें सो जाएं, जो चाहें जैसा चाहें खा लें, जैसा चाहें सोएं, जब चाहें उठें, जो चाहें खाएं, जो ऐसा नहीं है। इस्लाम मजहब यह है, हलाल खाने को कहेगा, हराम के करीब नहीं जाना है। टाइम है सोने का, टाइम है उठने का, टाइम है काम करने का, टाइम है अपने बीवी बच्चों को वक्त देने का, टाइम है अल्लाह की इबादत करने का। हर चीज़ का टाइम बटा हुआ है। अल्लाह की इबादत कब होगी, आप कब सोएंगे, कब उठेंगे, कौन सा हलाल चीज़ खाएंगे, किस हराम चीज़ खाने पीने के करीब नहीं जाएंगे, कौन सी मजलिस में बैठेंगे, कब अल्लाह की इबादत करेंगे, कब अपने बीवी बच्चों को टाइम देंगे, कब आप खेती बाड़ी बिजनेस नौकरी कब करेंगे, सब का टाइम फिक्स है। और अल्लाह के बताए हुए रास्ते और नबी की बताई हुई दिखाई हुई सुन्नत, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चलना, कुरान के मुताबिक ज़िंदगी, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत और सुन्नत पे अमल पैरा होना, उसी का नाम है इस्लामी ज़िंदगी। बाकी अगर अपनी नफ्स की ग़ुलामी हम करेंगे, तब तो शैतान की और नफ्स की ग़ुलामी में फंस के रह जाएंगे, दुनिया भी बर्बाद होगी, आखिरत भी चली जाएगी। इसलिए कुर्बानी अपने नफ्स की देनी है। पहले सारे गुनाहों से बचना है, गुनाह हो गए हैं तौबा करना है, ये पहली कुर्बानी अपनी ज़ात से। उसके बाद वक्त की कुर्बानी, ज़रूरत पड़े तो तबलीगी जमात में जाके दीन सीखना, मस्जिद में जाके कुरान सही करना, उलमाए कराम के करीब जाके बैठ के दीन को सीखना। तो अब जब ज़रूरत पड़ेगी, पहले तो गुनाहों से बचना, नेकी करना, अपने नफ्स की कुर्बानी। दूसरे अपने वक्त की कुर्बानी, टाइम लगाइए मस्जिद में, मदरसे में, खानकाह में, तबलीगी जमात में, तब जाके दीन आएगा ज़िंदगी में। और तीसरा, इन सब कामों के लिए कुछ माल खर्च होगा, तो माल की कुर्बानी। पहले अपनी जान की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, ये तीन बहुत अहम है। इनमें से सबसे अहम, डॉक्टर इसरार खान साहब पाकिस्तानी कहते थे, सबसे अहम माल वाली है। तो माल की कुर्बानी, अपनी जान की कुर्बानी, उसके बाद वक्त की कुर्बानी जब देंगे, तभी जाके हम सब के ज़िंदगी में कुरान हदीस के मुताबिक दीन इस्लाम आएगा। और अगर ऐसी कहें कि गप्पे मारने से और ऐसे बैठे बैठे हो जाए, कुछ होगा नहीं। हाँ, खेती बाड़ी काम करने वाले कितनी मेहनत करते हैं जब खेती से गल्ला निकलता है। बिजनेस करने वाले कितनी मेहनत करते हैं, डे नाइट एक कर देते हैं, नींद की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, माल की कुर्बानी सब देते हैं। यहाँ तक कि ऐसे भी देखने में मिलता है कि माल कमाने के चक्कर में अपना हेल्थ यानी स्वास्थ्य भी गंवा देते हैं। लिहाजा तरह तरह की कुर्बानी है, लेकिन ये तीन कुर्बानियाँ सबसे अहम हैं हम सबके लिए। नंबर एक, हलाल रिज्क कमा के माल की कुर्बानी। 100 रुपया अगर हम कमाते हैं, 20 रुपया दीन के लिए लगाएं, 80 रुपया अपने बीवी बच्चों के लिए अपने लिए लगाएं, नो प्रॉब्लम, 20% तो दीजिए। तो हलाल कमा के माल की कुर्बानी। नंबर 2,
اپنی جان سے مجاہدہ کرنا، تبلیغی جماعت میں جانا، مسجد میں نماز پڑھنا، زیادہ سے زیادہ نوافل پڑھنا، توبہ استغفار کرنا، کسی غریب کی مدد کرنا، کوئی محتاج کا ہیلپ کرنا، طرح طرح کا اپنی جان سے، یعنی تبلیغی جماعت میں جانا، 4 مہینہ 40 دن لگانا، دین سیکھنا۔ اور تیسرا، جب آپ مال بھی لگائیں گے، جان بھی لگائیں گے اپنی، تو آپ کا وقت تو ویسے لگ جائے گا، بجائے چائے کی دکان پہ گپ مارنا، ادھر ادھر بازاروں میں ٹہل بازی کرنا۔ مسجد کے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ اللہ کا فرمان ہے، سارے دنیا میں سب سے اچھی جگہ مسجد، اللہ کا گھر، اور سارے دنیا میں سب سے بری جگہ بازار، جہاں پہ مچھلی، مٹن، سبزی، کوئی بھی بازار ہو، لوہا بکتا ہو، سونا بکتا ہو، کپڑا بکتا ہو، بازار۔ دنیا کی سب سے خراب جگہ بازار، مارکیٹ۔ دنیا کی سب سے اچھی جگہ اللہ کے گھر، مسجد۔ اللہ کرے ہم سب کو بات سمجھ آ جائے۔ لہٰذا آج کے ویڈیو کا میں نے ٹائٹل لگایا قربانی۔ تو قربانی تو پہلے مال کی دینی پڑے گی، جان کی دینی پڑے گی، وقت کی دینی پڑے گی، تبھی صحیح طریقے سے قرآن حدیث کے مطابق ہم سب لوگ زندگی گزار پائیں گے۔ یہاں اس لیے میں نے بنا دیا کہ ابھی کچھ دن پہلے قربانی کا تہوار جو گیا ہے، عید الاضحیٰ، اس سال بہت سالوں کے بعد میں بمبئی میں تھا اپنے گھر پہ، تو ایک چھوٹا سا بکرے کا فوٹو آ رہا ہے، آگے آپ لوگ دیکھیں گے۔ میری چھوٹی نتنی ہے، میری چھوٹی سی نتنی ہے 2.5 سال کی ابھی، تو وہ حال کے اندر وہ بکرا کھڑا ہوا ہے، اس کو چھو رہی ہیں۔ اور وہاں 1 منٹ کا میں نے کلپنگ نکال لیا تھا، ویڈیو بنا لیا تھا، اس کو میں اس میں جوڑ دیتا ہوں۔ قربانی کا وہ بکرا ہے، اللہ کے گھر کا مہمان تھا، چلا گیا اللہ کے گھر میں، قربانی تو ہو گئی الحمدللہ۔ تو بکرے کو ہماری چھوٹی سی 2.5 سال کی نتنی اس کو چھو رہی ہیں۔ میں نے 1 منٹ کا ویڈیو کلپنگ بنایا ہے، وہ آگے آ رہا ہے، آپ لوگ اس کو دیکھیں، تھوڑا سا انجوائے کریں۔ اس کے بعد تھوڑی سی بات اور ملائیں گے، اللہ کرے مجھے آپ کو کہیں سنی باتوں سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھیے ویڈیو آگے، آپ پہلے دیکھیں پلیز۔ میں کو پکڑو، ٹھیک سے پکڑو۔ میں پکڑ لو اس کو، پکڑ لو، نہیں کچھ پکڑ لو۔ میں پکڑو دو لائٹ یا نن کا کم ہے، وہ بھی پنکھا چل کر۔ میں پکڑو اس کو، ہاں تم بھی پکڑ لو، تم بھی پکڑ۔ ارے واہ، ارے واہ، ارے واہ، ارے واہ، ارے واہ۔ میں اللہ کے گھر جائے گا، میں دیکھتے رہے، بڑا بولا الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ لوگوں نے دیکھا میری چھوٹی سی نتنی ہیں جو کھیل رہی ہیں بکرے سے۔ اس وقت دیکھیے اللہ رب العزت کے خانہ کعبہ کا فوٹو ہم سب کے سامنے ہے۔ اللہ کرے پورے دنیا کے مسلمان مرد عورتوں کو اللہ تعالیٰ کم سے کم زندگی میں 1 بار عمرہ اور 1 بار حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں بار بار وہاں کہہ رہا ہوں میں کر کے وہ ویڈیو میں، تو میں کا مطلب ہم لوگ بکری کو بکری بولتی ہے، میں ہم لوگ میں کہتے ہیں، لیکن بنگالی میں کا مطلب ہوتا ہے لڑکی۔ بنگالی میں، بنگلہ لینگویج میں مطلب لڑکی اور چھیلا مطلب لڑکا، لہٰذا میں مطلب لڑکی کو کہتے ہیں۔ کتنے آپ کے لڑکیاں ہیں تو کہیں کتنے میں ہیں، اور کتنا بیٹا ہے تو چھیلا کہتے ہیں بیٹے کو، لہٰذا بنگالی لینگویج اور ہم لوگوں کا بکری چونکہ میں کہتی اس لیے میں چڑھا رہا تھا۔ دیکھیے پھر آیا اللہ کے گھر کا بہترین منظر، اوپر آسمان نیلا، اس کے بعد کلاک ٹاور بھی دکھائی دے رہا ہے۔ اوپر آسمان نیلا، کلاک ٹاور دکھائی دے رہا ہے۔ 7 اسٹار ہوٹل ہے یہ کلاک ٹاور، جس میں گھڑی لگی ہوئی ہے، بہت دنیا کا لاجواب ہوٹل ہے وہ۔ اور اس کے بعد یہ کالا والا خانہ کعبہ ہے، اللہ کا گھر ہے۔ بار بار میں دعا اسی بات کو کروں گا اور کرتا رہوں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو مکمل دین اسلام پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ قرآن حدیث کے مطابق ہم سب اپنی زندگی گزارنے کی توفیق اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرمائیں، سچی پکی ہدایت دے دیں۔ پرانی زندگی، پچھلی زندگی سے ہم سب کو سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آگے بچی ہوئی زندگی میں سچی پکی ہدایت دے دیں، اور توحید پرست مسلمان بن کے ہم سب زندگی گزاریں، اور قرآن اور حدیث کے مطابق پوری زندگی ہم اور آپ گزاریں، اور جب موت کا وقت آئے تو اس کلمہ شہادت زباں پہ ہو
اور خاتمہ بالخیر کر کے اللہ رب العزت اپنے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں جنت الفردوس میں ہم سب کو جگہ عنایت فرمائیں. آمین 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 یا رب العالمین.